अस्सलाम वालेकुम। आज सोशल मीडिया फैमिली कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करते हैं आप लोग खैरियत होंगे। जनाब, कल एक पॉडकास्ट मेरी आंखों के मेरी नज़रों के सामने से जब गुजरा तो यकीन मानिए कि ना चाहते हुए भी मैं मजबूर हो गई कि मैं इस पर बात करूं, क्योंकि मैंने देखा कि एक और कंदील बलोच जो कि खुद को मजलूम समझ रही थी और खुद की जो कहानी बता रही थी, दर हकीकत वो आप लोगों को ये बताना चाहती थी कि हालात व वाक़यात ने उसको ऐसा बना दिया। वो ऐसी थी नहीं, लेकिन ये तमाम तर बुराइयां उससे आपके रवैयों की वजह से करना पड़ी। ये तमाम तर चीज़ें उसको उसके घर से ठुकराने की वजह से हुई। ये तमाम तर चीज़ें क्योंकि उसके बहन भाइयों ने उसका साथ नहीं दिया तो उसे करना पड़ी। यानी कि आज इस जैसा कि आप लोग साथ साथ ये फहाशी और ये वीडियोस देख रहे हैं, यानी कि इस खातून का कुल मिलाकर कहना था कि ये जो सब कुछ है ये इसने मजबूर होकर ये रास्ता अपनाया। असल में अपने आप को सही कहने वाली लड़की जिसका नाम है आयशा जट, जब इसने अपनी कहानी सुनाई तो यकीन मानिए कि इस कहानी में दर्द से ज्यादा उस लड़की की गलतियां मुझे नजर आई। जो हो सकता है मैं गलत हूं, अगर मैं गलत हुई तो आप लोग डेफिनेटली मेरी इस्लाह जरूर कीजिएगा। गलती पर मानने पर मैं जो हूं बिल्कुल भी नहीं कतराती हूं। आपकी अगर गलती आपको एक्सेप्ट करना चाहिए। लेकिन मैंने कुछ उसकी जो कहानी सुनी जो कि तकरीबन 1.5 घंटे की पॉडकास्ट थी फिजा अली जो थी उनके साथ, तो मैंने चाहा कि मैं आपको मुख्तसरन इस लड़की की स्टोरी सुनाऊं ताकि उसके बाद आपको पता चल सके कि असल में ये लड़की जो है ये अपने आप को किस तरह से मजलूम शो कर रही है। एक ऑफिशियल प्लेटफॉर्म पर बैठकर, एक चैनल पर बैठकर हम जैसी बहुत सारी खवातीन और जो बहुत सारी हमारी यंग जनरेशन या वो बच्चियां जो आगे निकल रही हैं, काम कर रही हैं, घरों का सहारा बनी हुई हैं, ये असल में उनको किस तरीके से खराब कर रही है। तमाम तर तफसीलात जानने से पहले, इस खातून के बारे में बात करने से पहले और इस खातून की गलाजत बताने से पहले आप लोगों को अगर कहती हूं कि चैनल पर नए हैं तो इसको सब्सक्राइब कीजिए, तो आप कर लिया करें और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। आने वाली वीडियोस के बारे में आपको पता चलता रहना चाहिए। बिना वक्त को जाया किए अगर बात करें, टिकटॉकर, इंस्टाग्राम, सभी पर इनके फॉलोअर्स लाखों की तादाद में है। इट्स मीन के लाखों में वो लोग हैं जो ये गन देखना पसंद करते हैं। गुजरांवाला से अपना ताल्लुक बताती हैं, 6 बहन भाई हैं, तीसरे नंबर पर आती हैं ये खातून आयशा बट। जी हाँ, मोटी और गिंडी ये खातून खुद को बेहद खूबसूरत और हसीन समझती हैं। इनकी जितनी भी गुफ्तगू सुनी थ्रू आउट ये कहती रही कि मैं बहुत खूबसूरत हूं, इसीलिए मेरे पीछे बहुत लोग लग जाते थे, मेरे पीछे बहुत आशिक थे, मेरे बहुत दीवाने थे, मेरे बहुत चाहने वाले थे। जी हाँ, अपनी खूबसूरती को बेचने वाली ये खातून बताती हैं कि बहुत छोटी थी कि मेरी माँ से गलती हुई कि उन्होंने मेरी शादी करवा दी। अब इसके बाद ये कहती हैं खुद को मजलूम शो करते हुए कि बहुत कम उम्र में शादी हुई तो वो शादी सिर्फ 2 महीने चली। जी हाँ, 2 माह शादी चलने के बाद बहन भाइयों ने कहा कि तुम सही नहीं थी, तुम गलत थी, लिहाजा इसीलिए तुम्हारा घर टूटा। अपने बारे में खुद ही बता रही हैं कि मुझे मॉडल बनने का शौक था, फैशनेबल कपड़े पहनती थी, टाइट्स पहन लेती थी, तो इसका क्या मतलब कि मैं खराब थी? बीबी अभी चले, यहाँ पर आप फैसला नहीं कर सकेंगे। महज किसी को टाइट्स पहनने से या लिबास पहनने पर हम गलत नहीं कह सकते। चले आगे बढ़ते हैं। उसके बाद कहती हैं कि मैंने जब अपने बहन भाइयों के साथ वक्त गुजारना शुरू किया और बहन भाइयों के ताने सुनना शुरू किए तो मेरी माँ का बहुत किरदार है जो मुझे बहुत सपोर्ट करती थी। माँ हमेशा ऐसी होती है, वो अपने अगर किसी एक बच्चे पर मुश्किल आती देखती है तो वो कोशिश करती है ताहतन के जनाब मेरी उस बच्चे को सपोर्ट मिल जाए, मेरे बच्चे का साथ दें सब बहन भाई मिलकर। इसी तरह माँ ने मुझे संभालने की बहुत कोशिश की। बिल आखिर जब देखा कि बहन भाइयों की कोई सपोर्ट नहीं तो मेरी माँ ने कहा कि तुम्हें निकलना चाहिए घर से, तुम्हें काम करना चाहिए, और मैं निकल पड़ी घर से काम करने के लिए। गुजरांवाला में पेस सेंटर के अंदर मैंने क्लॉथिंग एक शॉप थी वहां पर जॉब शुरू की और बताती हैं कि वहां के उस ऑनर ने मुझे गलत ऑफर की, वहां से काम छोड़ दिया। आपको ही, क्योंकि अगर आप अच्छे तरीके से अपने हुलिये को मुनासिब तरीके से करके जाएं तो यकीन मानिए कोई भी आपको गलत ऑफर नहीं कर सकता जब तक कि आप खुद गलत नहीं हैं। इसके साथ ही अगर कोई गलत ऑफर करता भी है तो आप मुंह तोड़ जवाब देना जानते हैं, लेकिन जब आप ऐसी वीडियोस ऐसे कैरेक्टर की हैं तो कोई कैसे आपको गलत ऑफर ना करे और फिर आप मुआशरे पर बात कर रही हैं कि जी वो गलत है जिन्होंने आपको ऐसा बना दिया। अच्छा, इसके बाद जनाब वो कहती हैं कि पेस में ही एक और शख्सियत जिन्होंने मुझे कहा, जो बहुत अच्छे थे, उन्होंने कहा कि मैं तुम्हें ब्रांड बना के देता हूँ, तुम उस पर काम करो। तो जी उसने ब्रांड बना दिया, मैंने उसके ब्रांड पर काम करना शुरू कर दिया, पैसा कमाना शुरू कर दिया। अब जी पेस में सामने शॉप पर एक लड़के से इश्क हो गया। बहुत मासूम थी, नहीं जानती थी कि मोहब्बत क्या है, उसकी मोहब्बत में गिरफ्तार हो गई। मैं उससे कहती रही कि मुझसे शादी कर लो, वो कहता रहा कि नहीं, मेरी गलत ऑफर को एक्सेप्ट कर लो।
غلط آفر میں نے نہیں ایکسیپٹ کی. اسی دوران میری والدہ بیمار ہو گئیں. والدہ بیمار ہوئیں, ان کے ٹریٹمنٹ میں بہن بھائیوں نے کوئی کسی قسم کی مدد نہیں کی. میں ان کو سنبھالتی رہی, ان کے ڈائپرز چینج کرتی رہی. اسی دوران میرا وہ محبوب جسے میں پسند کرتی تھی, اس کی مہندی, شادی, بارات ہو گئی اور وہ چلا گیا. میں اسی سال اپنے 2 قیمتی یاروں کو کھو بیٹھی. ایک تو ان کی آف کورس والدہ سے بہتر تو کوئی دوست ہو ہی نہیں سکتا, اور ایک میں نے اپنے یار کو کھو دیا جس کو میں پسند کرتی تھی. پھر سے یہ مظلوم بن گئی. گھر والوں نے, بہن بھائیوں نے گھر سے نکال دیا. وجہ, تم ٹھیک نہیں, ہمارے گھر کا ماحول خراب ہوتا ہے, تم لہٰذا یہاں سے چلی جاؤ. اس کے بعد کہتی ہیں کہ میں نے اپنا بوری بسترا پکڑا اور میں پہنچ گئی کراچی. جی ہاں, ایک اکیلی لڑکی گجرانوالہ جیسے شہر سے, جو کہ ایک چھوٹا شہر ہے, تعلق رکھنے والی لڑکی ایک بہت بڑے شہر کراچی میں پہنچ گئی. کراچی پہنچنے کے بعد انہوں نے الزام لگایا کہ ابائے میں مبینہ طور پر جو خواتین ہوتی ہیں جی وہ بڑی غلط ہوتی ہیں, ٹھیک نہیں ہوتی. میں نے ابائے میں ایسی برائیاں دیکھی ہیں, نو ڈاؤٹ ہوتی ہیں, لیکن ابائے میں سبھی لوگ غلط نہیں ہوتے. خیر, انہوں نے کہا کہ ایک خاتون مجھے اپنے گھر لے گئی اور وہاں جا کر انہوں نے بھی میرے ساتھ غلط کرنے کی کوشش کی. میں وہاں سے بھی چلی گئی کیونکہ میں بہت اچھی تھی. اس کے بعد انہوں نے کہا کہ میرے ایک کزن, خالہ زاد, میرے جو بھائی ہیں, خالہ زاد بھائی ہوتے ہیں, ان کے ساتھ جناب میں نے ایک پارلر, کیونکہ وہ مردوں کا کام کرتے تھے, کٹنگز وغیرہ کا کام کرتے تھے, میں نے ان کے ساتھ ایک پارلر بنا لیا. جی ہاں, ابھی ان کا پارلر آپ لوگ سٹائل مین کے نام سے چل رہا ہے, جو کہ فیز 9 لاہور کے اندر موجود ہے. اور یہ جو سٹائل مین سیلون ہے, یہاں پر فیمیلز بھی آ رہی ہیں, کام ہو رہا ہے. یہ ایک ان کا مبینہ طور پر کہا جاتا ہے کہ پرائیویٹ جو ہے مساج سینٹر بھی بن چکا ہے. کھلے عام فحاشی پھیلا رہی ہیں. بہن بھائیوں کے بارے میں پھر سے کہتی ہیں کہ جب انہوں نے دیکھا کہ میرے پاس پیسہ آنا شروع ہوا ہے تو انہوں نے مجھے آفرز کی اور میں گئی. انہوں نے مجھے بلایا. بھائی کی شادی 25 لاکھ روپے میں کی. اس کے بعد بھائی نے پھر گھر سے نکال دیا کیونکہ پیسے ختم ہو گئے. پھر پارلر چلاتی رہی اور اپنے یہ جو کزن جن کے ساتھ آپ ان کو دیکھ رہے ہیں, ان کے ساتھ جناب پارلر چلاتی رہی. اور اب یہ وہاں پر جتنے بھی آدمی آتے ہیں ان کو سروسز فراہم کرتی ہیں. سروسز کس طرح کی جی, ان کے مساج کرتی ہیں, ان کے سکن ٹریٹمنٹس کرتی ہیں, ان کے ہیئر ڈائی, کلرز وغیرہ. اب دیکھیے ان مردوں کی ذہنیت دیکھیے کہ جو اس خاتون کے پاس جاتے ہیں. کبھی بھی کوئی اچھی فیملی سے تعلق رکھنے والا شخص, کبھی بھی کوئی اچھا انسان یا اچھا مرد, میں نہیں مانتی کہ وہ ان کے سیلون میں جائے گا. کیوں؟ وہی جائے گا جو ٹھرکی ہوگا, وہی جائے گا جس کو اس قسم کی چیزوں کو دیکھ کر جو خوش ہوتا ہوگا یا جو خود بذات خود ایک گندا انسان ہوگا. اب کل ملا کر اس خاتون نے اس سپا کے اندر, اس پارلر کے اندر, اس سیلون کے اندر جو یہ فحاشی پھیلا رہی ہیں, میں چاہوں گی کہ مریم نواز جو ہیں وہ پرسنلی اس چیز کا نوٹس لیں. عظمہ بخاری صاحبہ نے بڑا اچھا کام کیا سٹیج پر جا کر فحاشی کو روکنے میں. تو ایسی فحاشی جو کہ سٹیج پر نہیں لیکن کھلے عام فیز 9 کے اندر چل رہی ہے, میرا خیال اس قسم کی چیزوں کو بین ہونا چاہیے. پاکستان کے اندر ان چیزوں کا نوٹس لیا جانا چاہیے, ورنہ تو ماحول یہ بہت جلد یہ بھی دبئی بن جائے گا اور بہت جلد یہاں پر یہ چیزیں بہت نارمل ہو جائیں گی. جی ہاں, اس وقت یہ جب خاتون مردوں کے مساج کر رہی ہوتی ہیں تو یہ باقاعدہ طور پر گندی حرکات, گندے طریقوں سے یہ تمام سروسز دے رہی ہوتی ہیں, جسے دیکھ کر خود بھی شرم آتی ہے. اب آپ اس کے ساتھ میں یہ جو ویڈیو دیکھ رہے ہیں, آپ اس میں اس خاتون کا لباس دیکھ سکتے ہیں. اب سوچئے کہ اس لباس کے ساتھ یہ جو وہاں پہ ٹریٹمنٹ کر رہی ہیں خواتین کا یا مردوں کا, کیا آپ کہیں گے کہ یہ بڑی اچھی اور نیک خاتون ہے؟ کل ملا کر ان کی پوری کہانی سننے کے بعد, بجائے اس کے کہ میں ان کو مظلوم سمجھتی یا میں سمجھتی کہ زندگی نے کہیں ان کے ساتھ کچھ غلط کیا یا پھر یہ حالات کی ماری برے راستے پر چل پڑی, تو مجھے اس چیز کا اندازہ ہوا کہ اصل میں راستے 2 ہی ہیں, صحیح اور غلط. غلط راستہ جو لڑکیاں سلیکٹ کرتی ہیں وہ الزام یہ دیتی ہیں کہ جی ہمیں اس چیز کے لیے اکسایا گیا. یہ بالکل غلط ہے, ایسا قطعاً نہیں ہوتا. یہ راستہ ان کا خود کا چوز کیا ہوا ہوتا ہے, یہ راستہ ان کا خود کی انتخاب ہوتا ہے, لیکن یہ خود کا جو انتخاب ہے وہ لوگوں پر لادنے کی کوشش کرتی ہیں. اور وہ فیملی جسے یہ اس وقت برا بھلا کہہ رہی ہیں اور کہہ رہی ہیں کہ جی انہوں نے مجھے سپورٹ نہیں کیا, در حقیقت وہ تو تبھی سمجھ گئے تھے کہ جب شادی کے جسٹ 2 ماہ بعد طلاق ہوئی تھی, انہوں نے تو تبھی کہہ دیا تھا کہ بھائی تمہاری حرکتیں صحیح نہیں, اس لیے تمہیں طلاق ہوئی ہے. کیونکہ بہن بھائی جب ایک ساتھ پلے بڑے ہوتے ہیں تو وہ ایک دوسرے کو بڑے اچھے طریقے سے جانتے ہیں. کل ملا کر یہ خاتون جو کہ مجھے قندیل بلوچ کا بالکل سیم ٹو سیم انہی کا ورژن لگی اور بالکل ویسے ہی لگی, لیکن ان کے بارے میں یہ کہوں گی کہ اس وقت یہ ٹک ٹاک پر, انسٹا پر بہت زیادہ فحاشی پھیلا رہی ہیں, بہت گندا کام کر رہی ہیں. ان کے بارے میں ان کے خلاف بات کرنی چاہیے.
ان پر نوٹس دیا جانا چاہیے، ان کی اس فحاشی کو پاکستان کے اندر، لاہور کے اندر بین کیا جانا چاہیے۔ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجئے تاکہ مریم نواز صاحبہ جو ہیں وہ اس پر ایکشن لیں اور اس خاتون کے خلاف جو ہے کارروائی کا آغاز ہو۔ آئیے کمنٹ سیکشن میں اب آپ کی باری، اس کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت، پھر ملیں گے، ٹل دین ٹیک کیئر، اللہ حافظ۔